पाकिस्तान में एक रोज में कोरोना के मरीजों की तादाद में 989 अफराद का इजाफा हुआ है। मुल्क में कोरोना मरीजों की तादाद 19,103 हो गई है। हफ्ते को एक ही रोज में मजीद 23 अफराद कोरोना से जाम बहक हो गए, जिसके बाद मुल्क में अमवात की मजमूई तादाद 440 हो गई। खैबर पख्तूनख्वा 172 अमवात के साथ सबसे आगे है, जबकि अब तक खैबर पख्तूनख्वा में कोरोना के 2,907 मरीज सामने आ चुके हैं। सिंध में कोरोना मरीजों की तादाद 7,102 और पंजाब में 7,106 है। सिंध में कोरोना से 122 और पंजाब में 120 अफराद इंतकाल कर चुके। बलोचिस्तान में कोरोना के मरीजों की तादाद 1,172, गिलगित बल्तिस्तान में 356 और इस्लामाबाद में 393 है। आज़ाद कश्मीर में अब तक कोरोना के 67 मरीज सामने आए हैं। मुल्क भर में कोरोना वायरस से सेहतियाब अफराद की तादाद 4,817 हो गई है। पंजाब हुकूमत का आज से रोजाना कोरोना के 6,000 टेस्ट करने का ऐलान किया गया है। दुनिया भर में कोरोना मरीजों की तादाद 34,83,000 से तजावुज़ कर गई। अब तक 2,44,000 अफराद वबा से हलाक हो चुके हैं। बरतानिया में हफ्ते को एक ही दिन में 621 अफराद हलाक हो गए। इटली में 474 और स्पेन में 276 अफराद हलाक हुए। चीन वबा के शिकार पहले 10 मुल्कों की फहरिस्त से निकल गया। हफ्ते को चीन में कोरोना का सिर्फ एक नया मरीज सामने आया। अमेरिका में कोरोना के 11,60,000 केस सामने आ गए। अमेरिका में 67,391 अफराद इस वबा के हाथों जान से जा चुके हैं। हफ्ते को सिर्फ न्यूयॉर्क में 400 अफराद हलाक हो गए। अमेरिकी फौज के 7,145 अफराद कोरोना वबा का शिकार और 27 अमेरिकी फौजी हलाक हो चुके हैं। रियासत न्यू जर्सी में 1,23,000 से जायद मरीज, मैसाचुसेट्स, इलिनॉय, कैलिफोर्निया और पेंसिल्वेनिया में भी हालत खराब है। अमेरिका अब तक 69,31,000 से जायद टेस्ट कर चुका है। फ्रांस में भी कोरोना मरीजों की तादाद में वाज़ेह कमी आई है। हफ्ते को 1,050 नए मरीज सामने आए। फ्रांस ने कोरोना हेल्थ इमरजेंसी में 2 माह की तौसीह का फैसला किया है। फ्रांसीसी वजीर सेहत का कहना है कानून साजों की मंजूरी के बाद हेल्थ इमरजेंसी की मुद्दत 24 जुलाई तक कर दी जाएगी। फ्रांस में 11 मई से लॉकडाउन नरम करने का ऐलान भी किया गया है। फ्रांस में स्कूल 11 मई से खोल दिए जाएंगे। फ्रांस में हेल्थ इमरजेंसी 24 मार्च को नाफिज की गई थी। बेल्जियम ने भी पीर से लॉकडाउन में नरमी का इरादा जाहिर कर दिया। बेल्जियम आबादी में कोरोना से अमवात की शरह के हिसाब से यूरोप भर में सबसे आगे है। सऊदी अरब के दमाम रीजन के जिला अल असीर से जुज़वी तौर पर कर्फ्यू उठाने का ऐलान कर दिया गया। सऊदी अरब में अब तक 25,000 से जायद मरीज सामने आ चुके हैं। बरतानवी वजीर आज़म बोरिस जॉनसन ने कहा कि कोरोना से उनकी मौत हो जाती तो डॉक्टर्स के पास पूरा मंसूबा था। डॉक्टर्स उनकी मौत के ऐलान के लिए भी तैयार थे। ये एक तल्ख लम्हा था, वो इसकी तरदीद नहीं करेंगे। बरतानवी अखबार को इंटरव्यू में बोरिस जॉनसन ने कहा कि इलाज करने वाले डॉक्टर्स के पास स्टालियन की मौत जैसी सूरत हाल से निपटने के लिए हिकमत अमली थी। तबीयत अच्छी नहीं थी। मालूम था कि हंगामी मंसूबे तैयार हैं। डॉक्टर्स के पास इंतजामात थे कि सूरत हाल ख़राब हो गई तो क्या करना है। बरतानवी वज़ीर आज़म ने यह भी कहा कि उन्होंने किसी भी मौके पर यह नहीं सोचा कि वो मरने वाले हैं। मायूसी इस बात पर थी कि तबीयत क्यों बेहतर नहीं हो रही। इस तजर्बे ने बीमारी से लड़ने और मुल्क को मामूल पर लाने के लिए ज़्यादा पुरअज़्म बना दिया है। वज़ीर आज़म इमरान खान का कोरोना से बेरोजगार होने वालों के लिए माली इमदाद का ऐलान। बेरोजगारी के शिकार अफराद को फीकस 12,000 रुपये दिए जाएंगे। शहरियों को खुद को वेबसाइट पर रजिस्टर्ड कराना होगा। साबित करना होगा कि वो क्या काम करते थे और कब से बेरोजगार हैं। वज़ीर आज़म का बरे सगीर में सबसे कम कीमत पेट्रोल पाकिस्तान में मिलने का दावा। कहा पेट्रोल की कीमत बढ़ने से महंगाई भी बढ़ जाती थी। अब कीमतें कम हुई हैं तो आवाम को रिलीफ मिलना चाहिए।
پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ ہماری اولین ترجیح عوام کی زندگی کو محفوظ بنانا ہے اور ایک سازش کے تحت ہماری خدمت کے اس جذبے کو سبوتاج کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے ایک اہم اجلاس کے شرکاء سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ روزانہ اجرت پر کام کرنے والے لوگوں کے لیے وفاقی حکومت نے اب تک کچھ نہیں کیا۔ انہوں نے بتایا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت صرف ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کی جانب سے دی گئی گائیڈ لائن پر کام کر رہی ہے۔ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کا کہنا تھا سندھ حکومت کے بروقت اقدامات سے پاکستان ووہان، اٹلی اور نیو یارک بننے سے بچ گیا۔ سہولیات کی عدم دستیابی کے حوالے سے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کا کہنا تھا وفاقی حکومت نے ڈاکٹرز، نرسز اور پیرامیڈیکل سٹاف کو کوئی سہولت نہیں دی۔ وفاقی حکومت کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ تمام صوبوں کی مدد کرے۔ وفاقی وزیر اطلاعات سینیٹر شبلی فراز نے چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی پریس کانفرنس پر رد عمل میں کہا کہ کورونا پر قابو پانے کے لیے سندھ کو دی گئی وفاق کی امداد بلاول کی لا علمی کا پول کھول رہی ہے۔ وفاق نے سندھ کی 45,000 صنعتوں اور 7,17,000 کمرشل صارفین کو بجلی بلز میں ریلیف دیا۔ یوٹیلیٹی سٹورز کا ریلیف دیگر صوبوں کی طرح سندھ کو بھی ملا۔ اسٹیٹ بینک ڈیفرڈ اسکیم کا آسان قرض سندھ میں بھی فراہم کیا گیا۔ 1.2 کھرب کا امدادی پیکیج سندھ سمیت تمام صوبوں میں تقسیم ہوگا۔ اس کے علاوہ سندھ میں 27 ارب روپے احساس کیش ایمرجنسی پروگرام کے تحت تقسیم کیے۔ ماسک، حفاظتی سوٹ، ٹیسٹنگ کٹس، تھرمل گنز، سینیٹائزر، دیگر اشیاء بھی سندھ کو فراہم کی گئیں۔ شبلی فراز نے کہا بلاول خود کو سیاست میں زندہ رکھنے کے لیے قومی اتحاد اور یکجہتی کے فضا پارا پارا نہ کریں۔ اپوزیشن سیاست کی بجائے کورونا کے خلاف جنگ میں وزیر اعظم کا ساتھ دے۔ محکمہ داخلہ سندھ نے کورونا لاک ڈاؤن کے دوران احتیاطی تدابیر پر عمل پیرا رہتے ہوئے مزید 35 فیکٹریوں کو کام کی اجازت دے دی۔ لاک ڈاؤن کے دوران اب تک 288 فیکٹریوں کو کام کرنے کی اجازت دی جا چکی ہے۔ محکمہ داخلہ سندھ کی جانب سے اجازت نامے کا نوٹیفیکیشن سائٹ انڈسٹریل زون کی 35 فیکٹریوں کے لیے جاری کیا گیا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق ٹیکسٹائل اور گارمنٹ فیکٹریوں کے علاوہ شوگر ملز بھی فہرست میں شامل ہیں۔ 7 صنعتی علاقوں سے فیکٹری مالکان نے برآمدی یونٹس کھولنے کی اجازت مانگی تھی، اسی لیے فیکٹریز کو اجازت پر برآمدی آرڈرز پورے کرنے کے لیے دی گئی ہے۔ نوٹیفیکیشن میں بتایا گیا کہ تمام فیکٹریز سندھ حکومت کے جاری کردہ SOPs پر عمل کرنے کی پابند ہوں گی۔ خبر دیں بھارت میں پھنسے پاکستانیوں کی واپسی کے لیے 5 مئی کو واہگہ اٹاری بارڈر ایک بار پھر خصوصی طور پر کھولا جائے گا۔ بھارت نے لاک ڈاؤن کی وجہ سے پھنسے 192 پاکستانیوں کو انسانی ہمدردی کی بنیاد پر پاکستان واپس بھیجنے کے انتظامات کیے ہیں۔ بارڈر سے آنے والے پاکستانی سرحد پار کر کے لاہور پہنچیں گے، جہاں سے ان تمام افراد کو قرنطینہ سینٹر منتقل کیا جائے گا۔ مکمل لاک ڈاؤن کے باعث بھارت میں 250 کے قریب پاکستانی پھنسے ہوئے تھے، جن کی واپسی کے لیے نئی دلی میں پاکستانی ہائی کمیشن بھارتی حکام کے ساتھ مسلسل رابطے میں تھا۔ چند روز پہلے بھی واہگہ بارڈر خصوصی طور پر کھولا گیا تھا، تب 50 پاکستانی لاہور پہنچے تھے۔ کراچی سے خبر شامل کریں، جس کے علاقے ناظم آباد میں پتنگ کی ڈور نے ایک اور ننھے بچے کی جان لے لی۔ بچے کے والدین نے کہا کہ اسپتال نے پولیس کی عدم موجودگی کے باعث بچے کی جان بچانے کی کوشش نہیں کی۔ 2 گھنٹے بعد پولیس پہنچی تو بچہ جان سے جا چکا تھا۔ 2 سالہ سفیان اپنے والدین کے ساتھ موٹر سائیکل پر جا رہا تھا کہ ناظم آباد 2 نمبر کے قریب گلے میں پتنگ کی ڈور پھرنے سے زخمی ہو گیا۔ بچے کو فوری طور پر عباسی شہید اسپتال منتقل کیا گیا، تاہم وہ خون زیادہ بہہ جانے کے سبب دم توڑ گیا۔
نون لیگ کے رہنما شاہد خاقان عباسی نے کہا کہ ہم نے قومی اسمبلی کی کمیٹی میں نیب آرڈیننس میں ترمیم دی تھی، خود بھی کمیٹی میں پیش ہوا تھا، وضاحت کی تھی کہ ترامیم کیا ہیں اور ان کی ضرورت کیوں ہے۔ حکومت ترمیم چاہتی ہے تو سمجھ لے نیب ملک کی ترقی میں رکاوٹ کیوں ہے۔ نیب آرڈیننس میں ترمیم اتفاق رائے سے ہوگی۔ نیب قوانین کو آج سے نہیں 2000 سے بھگت رہا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ ہم جانتے ہیں نیب میں خرابیاں کیا ہیں۔ 18ویں ترمیم آئین کا حصہ بن چکی ہے۔ حیران ہے کہ حکومتی وزیر کہہ رہے ہیں ترمیم واپس لی جائے۔ 18ویں ترمیم واپس نہیں ہو سکتی، یہ ان کی خام خیالی ہے۔ 18ویں ترمیم میں ترمیم چاہتے ہیں تو علیحدہ بل لے آئیں۔ کاف لیگ کے صدر چودھری شجاعت حسین نے کہا ہم تحریک انصاف کے اتحادی ہونے کے ناطے ملک اور قوم کی بہتری کے لیے اٹھائے گئے حکومت کے ہر اچھے اقدام کو سراہتے ہیں۔ یہ بات چودھری شجاعت حسین نے مسلم لیگ کاف کے سینئر نائب صدر پنجاب چودھری سلیم بریار سے افطار کے موقع پر خصوصی ملاقات میں کہی۔ چودھری سلیم بریار کا کہنا تھا کہ پاکستان کو سیاسی اور معاشی طور پر مضبوط اور مستحکم بنانے کے لیے سب کو ساتھ مل کر چلنا ہوگا۔ ملاقات میں ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال پر بھی تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ موسم سے متعلق اپڈیٹ کریں۔ کراچی میں آئندہ ہفتے گرمی کی شدید لہر کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے 5 سے 8 مئی تک شہر کا درجہ حرارت 40 سے 42 ڈگری تک جانے کا امکان ہے۔ ہیٹ ویو کے دوران دن میں سمندری ہوائیں معطل رہیں گی۔ رپورٹ کریں گی انیبا ضمیر شاہ۔ کراچی کی سمندری ہوائیں یہاں کے موسم کو معتدل رکھنے کی ضامن ہیں اور ہیٹ ویو ان ہواؤں کو معطل کرنے کا باعث بن جاتی ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق پاکستان کے شمال میں 4 مئی تک گرج چمک کے ساتھ بارش برسانے والا سسٹم موجود ہوگا۔ اس سسٹم کے باعث 4 مئی تک تو کراچی میں سمندری ہوائیں چلتی رہیں گی، لیکن پھر خشک موسم کا آغاز ہوگا اور 5 سے 8 مئی کے دوران شہر ہیٹ ویو کی لپیٹ میں رہ سکتا ہے۔ ہیٹ ویو کے دوران دن کے اوقات میں سمندری ہوائیں معطل رہیں گی، جبکہ بلوچستان کے شمال مغربی ریگستانی علاقوں سے گرم اور خشک ہوائیں چلیں گی۔ اس دوران پارہ 40 سے 42 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق کسی بھی علاقے میں 5 روز تک معمول کے درجہ حرارت سے 5 ڈگری زائد درجہ حرارت ہو تو اسے ہیٹ ویو قرار دیا جاتا ہے۔ محکمہ موسمیات کے 30 سالہ ریکارڈ کے مطابق مئی میں کراچی کا معمول کا اوسط درجہ حرارت 35.5 ڈگری سینٹی گریڈ رہا ہے۔ اب تک کا سب سے زیادہ درجہ حرارت 9 مئی 1938 کو 47.8 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا جا چکا ہے۔ کیمرامین طلحہ خان کے ساتھ انیبا ضمیر شاہ، جیو نیوز، کراچی۔ کراچی 5 سے 8 مئی کے دوران ہیٹ ویو کی لپیٹ میں رہ سکتا ہے۔ ایسی صورتحال میں عوام الناس سحری اور افطاری میں کیا کھائیں، کیا نہ کھائیں، کون سی احتیاط انتہائی ضروری ہے، رپورٹ کریں گے خاور خان۔ محکمہ موسمیات کی کراچی میں ممکنہ ہیٹ ویو کی پیش گوئی۔ کراچی کے باسی 5 سے 8 مئی کے دوران ہیٹ ویو کی لپیٹ میں آ سکتے ہیں، کیونکہ ہیٹ ویو کے دوران درجہ حرارت 40 سے 42 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے۔ ماہرین صحت کے مطابق شدید گرمی اور ہیٹ اسٹروک کی علامات میں بخار، سر درد، جسم میں درد، پسینے کا نہ آنا اور طبیعت زیادہ بگڑنے پر انسان بے ہوشی میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ ہیٹ اسٹروک سے بچنے کے لیے آپ اپنے آپ کو گرمی سے دور رکھیے، چاہے وہ ایئر کنڈیشن کمرے میں رہیں یا پنکھے کا استعمال کریں یا تو سائے میں رہیں۔ ڈاکٹروں کے مطابق لوگ رمضان المبارک میں ہیٹ ویو کے دوران افطار اور سحر میں مشروبات اور پانی کا زیادہ استعمال کریں، مرغن کھانوں سے گریز کریں، بلا ضرورت گھر سے باہر نہ نکلیں، اگر دن میں نکلیں تو سر کو ڈھانپ لیں، ہلکے رنگ اور کھلے کپڑے پہنیں، چکر آنے، کمزوری محسوس ہونے یا زیادہ پسینہ آنے کی صورت میں سایہ دار جگہ پر رک جائیں۔ کورونا کی وجہ سے ایک لاک ڈاؤن ہے، لوگ گھروں میں موجود ہیں، باہر رش نہیں ہے، لیکن پھر بھی جو لوگ مجبوری میں نکلتے ہیں وہ سر اور گردن کو ڈھانپ کے نکلیں، اور اگر روزے کی حالت میں تو کوشش کریں نہ نکلیں، اور اگر اس سے پہلے سحری افطاری کے درمیان جو ٹائم ملے تو پانی کا استعمال زیادہ رکھیں۔ ماہرین صحت کے مطابق ہیٹ ویو کے دوران بزرگ افراد، حاملہ خواتین اور بچوں کو خاص احتیاط کی ضرورت ہے۔ خاور خان، جیو نیوز، کراچی۔
नामुकम्मल इंक्वायरी और मुकदमे के बगैर मीर शकील उर रहमान को 52 रोज से कैद में रखने पर हर कोई हैरान है। सहाफ़ी, सियासतदान, वकला, सिविल सोसाइटी और समाजी और मजहबी रहनुमा इसे मीडिया को दबाव में लाने का हथकंडा करार दे चुके हैं। कराची में जंग और जियो दफ्तर के सामने एहतजाजी कैंप में शरीक सबका एक ही मुतालिबा है कि मीर शकील उर रहमान को फौरी रिहा किया जाए। जंग जियो ग्रुप के एडिटर इन चीफ मीर शकील उर रहमान की गैर कानूनी गिरफ्तारी को 52 दिन हो गए, मगर नैब ना कोई इल्ज़ाम साबित कर सका और ना ही मीर शकील उर रहमान को रिहा किया जा रहा है, जबकि जंग जियो ग्रुप के कारकुनान 52 दिन से इस जाबिराना और जालिमाना इक़दाम के खिलाफ सरापाए एहतजाज हैं। हम नहीं मानते, जदोजहद तेज हो। आज़ादी गली में जारी मुजाहरे में सहाफ़ी, समाजी, सियासी, सिविल सोसाइटी और वकला बरादरी के अलावा चेयरमैन आल पाकिस्तान होम्योपैथिक अलायंस डॉक्टर सद्दीक ताहिर, इंटेलेक्चुअल फोरम पाकिस्तान के सरबराह मोहम्मद असलम खान, कराची सिटी स्पोर्ट्स एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी खालिद रहमानी और दीगर ने शिरकत की। जमीयत उलमा इस्लाम सिंध के रहनुमा मुफ्ती फैजुल हक ने मीर शकील की गिरफ्तारी को मीडिया पर हमला और इंसाफ का खून करार दिया। हम तुम्हें बता देना चाहते हैं, सारी सियासी जमातें उनका एक ही नारा है कि यूं ही मस्त मलंग रहेंगे, यूं ही मस्त मलंग रहेंगे, जियो जंग के संग रहेंगे। सिविल सोसाइटी में, अच्छे मुआशरों में ये कभी भी नहीं होता कि प्रूफ किए बगैर किसी शख्स को गिरफ्तार कर लिया जाए और महीनों तक उसको ऐसे ही चलाया जाए। ज्वाइंट एक्शन कमेटी के तहत होने वाले एहतजाज के शुरका ने इस अज़्म का आदा किया कि मीर शकील उर रहमान की रिहाई तक जद्दोजहद जारी रहेगी। कैमरामैन शेर जमीर के साथ राना जावेद, जियो न्यूज़, कराची। एडिटर इन चीफ जंग जियो ग्रुप मीर शकील उर रहमान की गिरफ्तारी के खिलाफ आज पार्लियामेंट हाउस के सामने धरना दिया जाएगा। जंग बिल्डिंग रावलपिंडी के बाहर गुज़श्ता रोज़ सहाफ़ियों ने एहतजाज किया, जिसमें सहाफ़ी तंजीमों के रहनुमाओं ने ऐलान किया कि एहतजाज के दूसरे मरहले में सहाफ़ी आज यानी इतवार को पार्लियामेंट हाउस के सामने धरना देंगे। एहतजाज में शरीक सहाफ़ियों, सिविल सोसाइटी के अफराद ने कहा कि हुकूमत ने जबर के सारे तरीके अपना लिए, मगर सहाफ़ी ना झुके हैं ना झुकेंगे। आज दुनिया भर में आज़ादी सहाफ़त का दिन मनाया जा रहा है। सहाफ़त आज़ादी राय का इजहार और रियासत के 4 सतूनों में से एक अहम सतून है। ताहम आज रियासत का यही सतून एक नाजुक दौर से गुजर रहा है और इसे बहुत से चैलेंजेस का सामना भी है। मज़ीद जानते हैं लाहौर से हुमा मसरूर बुखारी की रिपोर्ट में। इनकलाबी रहनुमा नेल्सन मंडेला ने कहा था कि सहाफ़त जमहूरियत का सतून है। ख़यालात और नज़रियात का आज़ादाना इजहार और तनकीद और इख्तिलाफ़ राय का हक़ किसी भी जमहूरी माशरे के बुनियादी उसूल होते हैं। मारूफ सहाफ़ियों का कहना है कि सहाफ़ी और सहाफ़त की एक कठिन तारीख़ है, लेकिन मौजूदा दौर सहाफ़त और सहाफ़ियों के लिए मुश्किल तरीन दौर है। आज़ादी सहाफ़त पर जो कदगन है वो गुज़श्ता 2 साल की मौजूदा हुकूमत के दौर में कुछ बढ़ते ही चले गए हैं और उसकी वजह से एक घुटन जैसा माहौल है और वो चीज़ें की जा रही हैं जो शायद पहले नहीं की गई थी। आज पाकिस्तान की सहाफ़त को जिस किस्म के चैलेंजेस दरपेश है, मेरा ख्याल है पूरी हिस्ट्री पर आप नज़र दौड़ा के देखें, आपको इतना बदतरीन दौर कोई नहीं मिलेगा। हमने माजी में मिलिट्री डिक्टेटर्स देखे हैं, ज़िया-उल हक थे, जनरल मुशर्रफ थे, उससे पहले भी ये हरबे आजमाए जा चुके हैं। आरिफ निज़ामी कहते हैं माली बहरान एक तरफ, इस वक्त सबसे बड़ा चैलेंज सच लिखना और सच कहना है। सलीम बुखारी का कहना है कि आज़ाद सहाफ़त का मुख्तलिफ अंदाज से गला घोटा जा रहा है। अखबारों के डिस्ट्रीब्यूशन को रोकना, उनके कंटेंट पर कंट्रोल, इश्तिहारात को इस्तेमाल करना पॉलिसी को अफेक्ट करने के लिए, ये टैक्टिक्स जो हैं बड़े ही सोफिस्टिकेटेड तरीके से किए जा रहे हैं। कोई अनाउंसमेंट नहीं है, कोई नोटिफिकेशन नहीं है और मीडिया का गला घुटा हुआ है। आप जो हेड एंड के ऊपर जो केबल ऑपरेटर्स बैठे हैं उनको कह के चैनल बंद करवा देते हैं, ये तो कभी दुनिया में किसी जगह भी नहीं हुआ। सीनियर तज्जिया निगार और सहाफ़ियों का कहना है कि आज़ादी राय इंसान का बुनियादी अखलाकी हक है, जिससे माशरे पर मुस्बत असरात मुरतब होते हैं। आज मुल्क में तनकीद करने, सच कहने की सज़ा भुगतनी पड़ती है, जिसकी मिसाल जंग ग्रुप और जियो के चीफ एग्जीक्यूटिव मीर शकील उर रहमान को हब्से बेजा में रखना है। उनको जिस इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया गया उस पर तहकीकात ज़रूर करें बेशक, लेकिन उनको जो है अरेस्ट करके रखना पाबंद सलासिल एक मैलिफाइड इंटेंशंस को
ظاہر کرتا ہے. جنگ اور جیو کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے، اور یہ آج سے نہیں ہو رہا ہے، کافی عرصے سے ہو رہا ہے، اور وجہ صرف اس کی یہ ہے کہ وہ یعنی سکے کے دونوں رخ دکھاتے ہیں. میر شکیل الرحمان صاحب کو جو انہوں نے پس دیوار زندہ جیل کے اندر ڈالا ہے، دراصل وہ پاکستان کے میڈیا کو زندہ درگور کرنے کے لیے، اس کے علاوہ ان کو کوئی ایجنڈا نہیں ہے. سینئر صحافیوں اور تجزیہ نگاروں کی رائے ہے کہ ملک میں صحت مند اور مثبت میڈیا لازمی ہے، جس کے لیے حکومت اور میڈیا کے درمیان اعتماد کا رشتہ اشد ضروری ہے. کیمرہ مین محمد ریحان کے ساتھ ہما مسرور بخاری، جیو نیوز، لاہور.